अस्सलाम वालेकुम बच्चों, आज हम लोग पढ़ना सीखेंगे जानवरों पर रहम। ये चैप्टर 25 है, उर्दू में इसे 25 कहेंगे। आइए पढ़ना शुरू करती हूँ। बहुत दिनों की बात है, गजनी शहर में सबुक्तगीन नाम का एक शख्स रहता था। बहुत दिनों की बात है, गजनी शहर में सबुक्तगीन नाम का एक शख्स रहता था। वो था तो अपने कबीले का सरदार। वो था तो अपने कबीले का सरदार, मगर था बहुत गरीब। यहाँ देखिए, गैन रे ये बे, गैन की आवाज़ निकालेंगे, गरीब। वो था तो अपने कबीले का सरदार, मगर था बहुत गरीब। उसके पास बस एक घोड़ा था, जिस पर सवार होकर वो शिकार खेला करता था। उसके पास बस एक घोड़ा था, जिस पर सवार होकर वो शिकार खेला करता था। शिकार करके वो अपना और अपने बाल बच्चों का पेट पालता था। एक दिन वो शिकार खेलने जंगल पहुंचा। एक दिन वो शिकार खेलने जंगल पहुंचा। उसने एक हिरनी और हिरनोटे को देखा। उसने क्या देखा? उसने एक हिरनी और एक हिरनोटे को देखा। दोनों हरी हरी घास चर रहे थे। सबुक्तगीन ने घोड़े को एड़ लगाई। सबुक्तगीन ने घोड़े को एड़ लगाई और उनके पीछे तेजी से दौड़ाया। दोनों जान बचाकर भागे। हिरनी तो कलांचे भरती, छलांगे लगाती सबुक्तगीन की पहुंच से दूर निकल गई, मगर हिरनोटा तो बच्चा ही था, ज़्यादा तेज़ी से भाग नहीं सकता था। हिरनी तो कलांचे भरती, छलांगे लगाती सबुक्तगीन की पहुंच से दूर निकल गई, मगर हिरनोटा तो बच्चा ही था, ज़्यादा तेज़ी से भाग नहीं सकता था। आखिर एक जगह सबुक्तगीन ने उसे पकड़ ही लिया। शिकार बंद से बांधकर घर की राह ली। हिरनी बेचारी ममता की मारी अपने बच्चे के लिए उसके पीछे हो ली। हिरनी बेचारी ममता की मारी अपने बच्चे के लिए उसके पीछे हो ली। अचानक सबुक्तगीन की नज़र हिरनी पर पड़ी। उसने देखा कि हिरनी बहुत उदास है। उसने क्या देखा? उसने देखा कि हिरनी बहुत उदास है और उसकी तरफ इस तरह देख रही है जैसे अपने बच्चे को छोड़ देने के लिए इल्तिजा कर रही हो। हिरनी की इस हालत पर सबुक्तगीन को बड़ा तरस आया। उसने उसके बच्चे को छोड़ दिया। आज़ाद होते ही हिरनोटा खुशी से चौकरी भरता अपनी माँ के पास पहुँच गया। सबुक्तगीन ने जाते जाते मुड़कर देखा तो हिरनी और हिरनोटा दोनों दूर खड़े हुए प्यार भरी नज़रों से उसे देख रहे थे, जैसे उसका शुक्रिया अदा कर रहे हों। रात को सबुक्तगीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। रात को सबुक्तगीन ने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबुक्तगीन, तुमने दुखियारी हिरनी पर रहम किया। तुमने दुखियारी हिरनी पर रहम किया। तुम्हारा ये अमल अल्लाह को बहुत पसंद आया। अल्लाह तुमको इस नेकी के बदले में सल्तनत अता करेगा। ये अमल अल्लाह को बहुत पसंद आया।
اللہ تم کو اس نیکی کے بدلے میں سلطنت عطا کرے گا۔ دیکھو، مغرور نہ ہو جانا، لوگوں کے ساتھ بھی اسی طرح مہربانی اور رحم کا سلوک کرنا۔ دیکھو، مغرور، میم غین رے واو رے، مغرور۔ دیکھو، مغرور نہ ہو جانا، لوگوں کے ساتھ بھی اسی طرح مہربانی اور رحم کا سلوک کرنا۔ کچھ دنوں بعد سبکتگین بادشاہ ہو گیا۔ کچھ دنوں بعد سبکتگین بادشاہ ہو گیا۔ اس نے اس واقعے کو زندگی بھر یاد رکھا۔ اس نے اس واقعے کو زندگی بھر یاد رکھا۔ وہ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ مہربانی اور محبت کا برتاؤ کرتا رہا۔ تم نے سلطان محمود غزنوی کا نام تو سنا ہی ہوگا، وہ اسی سبکتگین کا بیٹا تھا۔ تم نے سلطان محمود غزنوی کا نام تو سنا ہی ہوگا، وہ اسی سبکتگین کا بیٹا تھا۔ اب دیکھیں بچوں، ہم نے پڑھنا ہے معنی و اشارات۔ اس میں کچھ الفاظ ہیں جسے ہمیں یاد کرنا ہے۔ آپ یہاں دیکھیں، ہرنوٹا۔ ہرنوٹا کی معنی ہے ہرن کا بچہ۔ ہرنوٹا کسے کہتے ہیں؟ ہرنوٹا کی معنی ہے ہرن کا بچہ۔ ایڑ لگانا، تیز دوڑانے کے لیے گھوڑے کو ایڑی مارنا۔ ایڑ لگانا کے معنی کیا ہے؟ تیز دوڑانے کے لیے گھوڑے کو ایڑی مارنا۔ اب یہاں دیکھیے، کلانچے بھرنا، چھلانگے لگانا، اس دونوں کے معنی دیکھیں، چوکری بھرنا، کود کود کر دوڑنا۔ اس کے معنی دیکھیں، کلانچے بھرنا یا چھلانگے لگانا، اس کے معنی ہے چوکری بھرنا، کود کود کر دوڑنا۔ شکار بند، شکار بند کے معنی ہے چمڑے کا تسمہ جو شکار لٹکانے کے لیے گھوڑے کے دم کے قریب لگا ہوتا ہے۔ شکار بند، چمڑے کا تسمہ جو شکار لٹکانے کے لیے گھوڑے کے دم کے قریب لگا ہوتا ہے۔ ممتا، ممتا، مامتا، ماں کی محبت۔ ممتا کسے کہتے ہیں؟ ماں کی محبت کو۔ التجا کرنا، گزارش کرنا، التجا کرنا، گزارش کرنا۔ سلوک، برتاؤ، سلوک، برتاؤ، عمل، کام۔ ہرنوٹا، ہرن کا بچہ۔ ایڑ لگانا، تیز دوڑانے کے لیے گھوڑے کو ایڑی مارنا۔ کلانچے بھرنا، چوکری بھرنا، کود کود کر دوڑنا۔ شکار بند، چمڑے کا تسمہ جو شکار لٹکانے کے لیے گھوڑے کی دم کے قریب ہوتا ہے۔ ممتا، مامتا، ماں کی محبت۔ التجا کرنا، گزارش کرنا۔ سلوک، برتاؤ، عمل، کام۔ دیکھیں بچوں، آج کے کلاس میں نے پڑھنا سکھایا ہے اردو کہانی جانوروں پر رحم۔ اس کہانی میں ہرنی اور اس کے بچے کی کہانی ہے، کس طرح سے سبکتگین بادشاہ شکار کے لیے نکلتا ہے اور ہرنی کے بچے کو شکار کر لیتا ہے، اور ہرنی اس کے پیچھے دوڑتی ہے، التجا کرتی ہے تاکہ اس کے بچے کو چھوڑ دے۔ اس کی حالت پر رحم کھا کر سبکتگین کو ترس آتا ہے اور اس کے بچے کو چھوڑ دیتا ہے۔ اس کہانی کو میں نے پڑھنا سکھایا ہے، امید ہے کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میری ویڈیو اگر آپ کو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، چینل پر اگر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی سبھی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ پھر ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔